बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ काशिफ महमूद और आप देख रहे हैं आसान वजीफ़ा ऑफिशियल। जैसा कि मैं गुज़श्ता वीडियोज़ में अर्ज़ कर चुका हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से ताल्लुक़ जोड़ने का बड़ा कमाल का सेटअप एक स्टार्ट किया है। अगर आप मेरी इंस्ट्रक्शंस के मुताबिक चंद काम कर लें तो YouTube पर मौजूद अपने मसाइल के हल के लिए राब्ता करने वाले हर बंदे का हर मसला हल हो सकता है। थोड़ी सी मेहनत, थोड़ी सी तवज्जो अपने आप पे देने की ज़रूरत है। लेकिन इल्ला माशाअल्लाह बहुत कम लोग हैं जो अल्लाह से अपना मसला हल करवाना चाहते हैं। बाकी दुनिया भरी पड़ी है मसले हल करने वाली और लोग उनके पास लाखों लगा रहे हैं, लेकिन मसाइल हल नहीं हो रहे। मसाइल के हल की वजह क्या है, क्यों नहीं हल हो रहे, ना हल होने की वजह क्या है? वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दूरी है। जहर अल्लाह की नाफरमानी का जिस्म में जा रहा है, जिसकी वजह से जिस्म में तकलीफ़ हो रही है। उस तकलीफ़ का इलाज वजीफ़ों के ज़रिए कर रहे हैं, लेकिन उस जहर का तरियाक इस्तेमाल नहीं कर रहे, परेशान बैठे हैं। जैसी मेडिसिन इस्तेमाल करनी छोड़ी वही दर्द शुरू हो जाएगा। उस जहर को ख़त्म कीजिए। मैं क्यों हर वीडियो में अर्ज़ कर रहा हूँ चेंज योर लाइफ कोर्स करें, चेंज योर लाइफ कोर्स करें। मैं गारंटी से कह सकता हूँ अगर आप चेंज योर लाइफ कोर्स के सारे चैप्टर्स करें नहीं, सिर्फ सुन लें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपकी ज़िंदगी बदल देंगे। लेकिन अल्लाह का ताल्लुक़ चाहिए हो तो, अल्लाह से मसले हल करवाने हों तो, अवलम यकफ़ी बिरब्बिक, क्या तेरे लिए तेरा रब काफ़ी नहीं है? अल्लाह मुझसे फरमा रहे हैं क्यों छोड़ के जा रहे हो मुझे? किस चीज़ ने मुझसे दूर किया तुम्हें? किस चीज़ की कमी है? खाने को नहीं दिया, पीने को नहीं दिया, बोलने को ज़ुबान नहीं दी, देखने को आंखें नहीं दी, सुनने को कान नहीं दिए, हाथ पाँव को ताकत नहीं दी, दिल काम नहीं करता, सोते हो कान के साथ दिल भी बंद हो जाता है। कोई ऐसा मसला बताओ, वो मेरी तख्लीक में कोई नुक्स हो, मेरी बनाई गई चीज़ों में कोई मसला हो, कोई परेशानी हो, तो मैं बताओ तो सही। लेकिन हमें मसला अपनी ज़ात से है। लेकिन वो धूल चेहरे पे थी, हम आईना साफ़ करते रहे वाला हाल कि हम अल्लाह से गिले शिकवे लगे हुए हैं, लेकिन इतना एहसास नहीं कि अल्लाह की दी हुई नेमतों को इस्तेमाल करके अल्लाह को नाराज़ करते हुए शर्म नहीं आती, हया नहीं आती। एक अल्लाह वालों के पास एक नौजवान गया, कहने लगा मुझे इजाज़त दें, मुझसे गुनाह नहीं छूटते, मुझे आप ज़िना की इजाज़त दे दीजिए। उन्होंने कहा हाँ ठीक है, तुम ज़िना कर सकते हो, तुम्हें इजाज़त है, तुम मेरी चंद शर्तें मान लो और फिर तुम ज़िना कर सकते हो। तुम ज़िना करोगे भी तो उसका गुनाह मैं अपने सर लेता हूँ। वो बड़ा खुश हुआ, कहने लगा बताइए कौन सी शर्तें हैं? उन्होंने फरमाया कि पहला काम वो ये करना कि जब तुम गुनाह करने लगो तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़मीन से निकल जाना। मैं कि ये नहीं हो सकता। मैं अच्छा अगर तुम ज़िना करना चाहो तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का खाना पीना छोड़ देना। कि ये भी नहीं हो सकता। मैं अच्छा अगर तुम ज़िना करना चाहो तो फिर जब मलकुल मौत का फ़रिश्ता तुम्हारे पास आए ना, उसको कहना मैंने कोई नहीं जाना। कि ये भी नहीं हो सकता। फरमाया कि जब कब्र में जाओ मुनकर नकीर सवाल पूछे, कहना मैंने कोई नहीं सवालों के जवाब देने। मैं ये भी नहीं हो सकता। तो उन्होंने फरमाया कि ए नौजवान, तो अल्लाह के दिए हुए को खाता है, अल्लाह के दिए हुए को पहनता है, अल्लाह की दी हुई ज़मीन पे रहता है और उसी अल्लाह की नाफरमानी करता है, तुझे शर्म नहीं आती? अल्लाह की ज़मीन पे रह रहे हैं, अल्लाह के दिए हुए से खा रहे हैं, पी रहे हैं, जिस्म की हर नेमत को इस्तेमाल करते हुए उसी रब की नाशुक्री कर रहे हैं। अल्लाह तुम्हारी सुनते ही नहीं। आप अल्लाह से मांग नहीं रहे। मुझे अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की एक हदीस मुबारका याद आ गई। मैं उसका ना एक हिस्सा सिर्फ आपको बताना चाहूँ। फरमाया कि दुनिया की ज़रा सी मुसीबत तकलीफ़ तुम पे आती है, तुम्हारा ज़रा सा मुँह निकल आता है, वो आखिरत के बड़े से बड़े गम के लिए तुम्हें कोई फ़िक्र नहीं। उसके बाद उन्होंने एक बात की, मैं मुझे तो यूँ लगता है, सहाबी हैं, सहाबा से बात कर रहे हैं और फरमा रहे हैं मुझे तो यूँ लगता है
کہ حق تعالی شانہ ہی تم سے بیزار ہو گئے۔ آپ ذرا تصور کیجئے، اگر اللہ رب العزت آپ کی زندگی، آپ کے حالات بدلنا چاہیں، اللہ کے لیے مشکل ہے؟ اللہ آپ کو سکون دینا چاہیں، آپ کے لیے مشکل؟ اللہ رب العزت کے لیے مشکل ہے؟ کوئی مشکل نہیں اللہ رب العزت کے لیے، لیکن مسئلہ صرف یہ ہے کہ ہم اللہ رب العزت سے اپنے مسئلے حل کروانے نہیں چاہتے۔ باہر بیٹھا چیخ رہا ہے، اللہ میری سنتے ہی نہیں، اللہ میری سنتے ہی نہیں، اب میں تو جو بھی کر رہا ہوں، میں تو کتنی دعائیں کر لیں، میں نے تو کتنے وظیفے کیے، میرے تو مسئلے حل نہیں ہو رہے۔ ابھی میں یہاں بیٹھے ہوئے آپ کو ایک ٹاسک دے رہا ہوں، مصلی بچھائیں اور اس وقت مصلی سے اتریے گا، اللہ سے فرما دیں، اللہ سے کہہ دیجئے آپ کہ اللہ جی میں نے یہاں مصلی سے تب اٹھنا ہے جب آپ میرا مسئلہ حل کریں گے۔ کھانے کے لیے اٹھیں، پینے کے لیے اٹھیں، گھر کا کوئی کام ہو اٹھے، واپس مصلی پر آئیں، اس دن مصلی سے اتریے گا جب آپ کے مسئلے حل ہو جائیں۔ کیسے ہو سکتا ہے آپ کو مسئلہ حل؟ ماں بلا رہی ہے میرے پاس آؤ، دور بیٹھا کہہ رہے ماں میری سنتی نہیں، کتنی آوازیں دی ہیں ماں بھئی تو ماں کے پاس جا، تجھے کیا تکلیف ہے؟ کیا شروع کر دیتا ہوں میں؟ کس چیز کے وظائف کریں بتائیے مجھے؟ اگر اندر کی گندگیوں اور اندر کی بیماریوں کو نہیں نکالنا نا تو جتنے مرضی وظیفے کر لیں آپ کے مسئلے حل نہیں ہو سکتے۔ غیبت کی بیماری، جھوٹ کی بیماری، بہتان کی بیماری، چغلی کی بیماری، پیٹھ پیچھے برائیاں کرنا، دوسروں کی سازشیں کرنا، دوسروں کے لیے بدنیتی رکھنا، ایک کا تذکرہ دوسرے سے، دوسرے کا تیسرے سے، ایک دوسرے کے راز آگے پیچھے کرنا، یہ وہ معاشرتی گندگیاں۔ میں آپ کو حقیقت بتا رہا ہوں، عبادات کی وجہ سے آج ہم ذلیل نہیں ہو رہے، عبادات کی کمی کی وجہ سے ہم ذلیل نہیں ہو رہے، ہم اپنی معاشرتی اور اخلاقی برائیوں کی وجہ سے تباہ ہو رہے۔ کہ ایک نماز پڑھنے والا، عبادت کرنے والا آدمی بھی غیبت کرنا نہیں چھوڑتا، بہتان لگانا نہیں چھوڑتا، بدگمانی دل میں لانا تو نارمل سی بات ہے، فلاں نے کیا ہوگا، وہ ایسا نہیں ہوگا، وہ تو ایسا ہے ویسا ہے، دماغ میں پکڑ ہے۔ میری آپ سب سے یہ گزارش ہے، اگر آپ اپنے مسائل کا حل چاہتے ہیں تو میں ہاتھ جوڑ کے آپ سے عرض کر رہا ہوں، خدا را اپنے آپ کو ٹھیک کریں۔ اگر آپ کو لگتا ہے آپ ٹھیک ہیں تو پھر آپ کو مسئلہ کیوں ہے؟ کیوں پریشان ہیں پھر آپ؟ اور اگر آپ کو لگتا ہے ہاں میرے اندر کمی ہے تو پھر چینج یور لائف کورس کریں۔ یہی آج کا عمل ہے، چینج یور لائف کورس۔ میں نے گزشتہ ویڈیو میں بھی عرض کیا تھا، مجھے اس کورس کے لیے اتنا سپورٹ کر لیجئے، ہر بندہ منتھلی اپنے لیے کچھ ڈیسائیڈ کر لے کہ میں لوگوں کا اللہ رب العزت سے تعلق جوڑنے والے اس کورس میں سپورٹ کروں گا۔ میں اذان کے بعد بات کرتا ہوں۔ میں عرض کر چکا ہوں کہ چند لوگ صرف ایسے ہوں جو منتھلی کچھ ڈیسائیڈ کریں کہ ہم اس کورس کے لیے منتھلی اتنا سپورٹ کریں گے، جتنا بھی پاسبل ہو ہر منتھ میں۔ اگر ایسے کچھ لوگ مل جائیں تو ہمیں اسسٹنٹ کی پے دینے کے لیے آسانی ہو جائے اور ہمارے لیے آسانی ہو جائے کہ اس کورس کو ہم مستقل کنٹینیو رکھیں۔ میں پھر عرض کر رہا ہوں، جتنا وقت میرا لوگوں کو فیس کے لیے ڈیٹیل دینے میں، ان کو سمجھانے میں لگتا ہے، اگر آپ لوگ یہ سپورٹ کریں مجھے تو میں اس کو بالکل فری کر دوں، بلکہ انشاءاللہ میں ابھی سے ڈیسائیڈ کر رہا ہوں، اب سے انشاءاللہ کورس فری کروایا جائے گا اور میں اس کے لیے ابھی وائس ریکارڈ کر دوں گا ڈیٹیل کی۔ اور میری آپ سب سے بھی گزارش ہے اس کاوش میں میرا ساتھ دیں۔ واللہ ایک بات تو حقیقت ہے، دنیا کے مسئلے تو ساتھ ہی ہیں، لیکن جو بندہ چینج یور لائف کورس کر لے اللہ رب العزت اس کی آخرت بنا دیتے ہیں، اور مومن کی پہلے آخرت بنتی ہے، پھر مومن کی دنیا بنتی ہے، اور پھر سارے مسئلے حل ہوتے چلے جاتے ہیں۔ آپ اگر چاہتے ہیں آپ کو، آپ کی فیملی میں سے کسی بندے کو، آپ کے رشتہ دار دوستوں میں سے کسی بندے کو جس کی میں ایک ایگزامپل دیتا ہوں، آپ کو کتنی مائیں بہنیں کہتی ہوں گی میرے بیٹے کا کچھ کرو،
فلاں کے چکروں میں پڑا ہوا ہے، فلاں کرا ہے، ایسا کرا ویسا کرا. آپ ایسے سب لوگوں کو کسی طرح محبت کے ساتھ اپنے ساتھ اٹیچ کر کے صرف اس کورس کے چیپٹر سنا دیجئے. اللہ رب العزت ان کی زندگی بدل دے گا. اپنے اوپر، اپنے گھر والوں پر اس نیت کے ساتھ، یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، اے ایمان والوں خود کو اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ. اس نیت کے ساتھ خود بھی اپنے گھر والوں کو بھی یہ کورس کروائیے اگر آپ اللہ سے تعلق جوڑنا چاہتے ہیں. ورنہ ہم جن گناہوں میں پڑے ہیں، نہ ہم خود چاہتے ہیں ہم ٹھیک ہوں، نہ ہم چاہتے ہیں ہمارے گھر والے ٹھیک ہوں. تو پھر ٹھیک ہے، قیامت کے دن جب آپ کی وجہ سے، آپ کی بیوی کی وجہ سے آپ کو جہنم میں پھینکا جا رہا ہوگا، آپ کی بہن کی وجہ سے پھینکا جا رہا ہوگا، اس دن حساب دے لیں گے. پھر وہاں بڑا آسان ہے، وہاں نہ ماں نے ساتھ دینا ہے، نہ باپ نے دینا ہے. بہترین ایگزامینیشن ہوں گے، ہر فیصلہ ایک ایک انچ پائی کا بھی ہوگا. اور اس وقت انسان ترسے گا کاش میں دنیا میں کچھ اچھا کر کے آتا. اس اچھے میں سے ایک اچھا کام یہ بھی ہے. میرا ساتھ دیجیے. السلام علیکم. واٹس ایپ نمبر سامنے شو ہو رہا ہے، آپ رابطہ کر سکتے ہیں. بعض لوگ پوری ویڈیو میں معذرت، پوری ویڈیو میں سامنے نمبر شو ہو رہا ہوتا ہے، پھر بھی بعض لوگ کمنٹ کر رہے ہوتے ہیں. آپ اپنا نمبر دے دیجئے. تو میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ نمبر سامنے شو ہو رہا ہے، آپ رابطہ کر سکتے ہیں. السلام علیکم.